बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। जमात इस्लामी ने गज़ा मार्च किया इस्लामाबाद में और अच्छा तगड़ा मार्च था। बड़ी तादाद में वहाँ पे लोग मौजूद थे। उसमें जो जमात इस्लामी के अमीर हैं उनकी तकरीर बहुत इंपॉर्टेंट थी, लेकिन ये मार्च ऐसे नहीं हुआ। देखें, गज़ा के हवाले से, फ़लस्तीन और इसराइल के हवाले से बहुत सारी और पॉलिटिकल पार्टीज़ भी एहतजाज करना चाहती हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब भी निकलती है, जिनके पास सबसे बड़ी अवामी ताकत है, उन्हें रोक दिया जाता है, उन्हें एहतजाज नहीं करने दिया जाता। और उसकी जो सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट तहरीक इंसाफ से खाइफ है, खौफजदा भी है, परेशान भी है और इमरान खान साहब के खिलाफ है। लिहाजा वो किसी सूरत भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाहर आने ही नहीं देना चाहते। यही इस्लामाबाद है जहाँ पे तहरीक इंसाफ को कहा जाता है कभी संजानी में रुक जाओ, कभी मवेशी मंडी में चले जाओ, कभी उधर चले जाओ, कभी इधर चले जाओ, लेकिन इसी इस्लामाबाद में जमात इस्लामी को इजाज़त दी जाती है। अब ये इजाज़त जिन शराइत पर दी गई है वो मैं आपको बता देता हूँ। एक तो इस्लामाबाद को पूरे को सील किया गया, क्योंकि इन लोगों ने ऐलान किया था कि ये अमरीकी सफारत खाने तक जाएंगे मार्च करते हुए, तो उसके ऊपर पूरा इस्लामाबाद सील कर दिया गया। अमरीकी सफारत खाने ने जैसे ही हुक्म दिया तो इस्लामाबाद पूरा का पूरा लॉक कर दिया। उसके बाद हुक्मरानों ने राब्ते किए जमात इस्लामी से। जमात इस्लामी की क़यादत से शहबाज शरीफ की थोड़े दिन पहले मुलाकात भी हुई थी, तो फिर यकीन दिलाया गया कुछ चीज़ों पे, और जो चीज़ें तय हुई वो फिर साबित भी हुई। नंबर एक, कोई भी अमरीकी सफारत खाने की तरफ जाने का सोचे भी मत। लिहाजा अमरीकी सफारत खाने की तरफ कोई भी नहीं गया, ना इस बारे में सोचा गया। सेनेटर मुश्ताक साहब जो है उनको इस सारे इवेंट से गायब रखा गया और उनके मौक़िफ़ का भी उनको मौका नहीं मिला। उनके साथ बड़े लंबे अरसे से यही हो रहा है। और साथ ही साथ जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर बिल्कुल कोई तनकीद नहीं होगी। आप अपने जलसे में हुकूमत पे तनकीद करें, अपोजिशन पे तनकीद करें, सब पे तनकीद करें, लेकिन आप एस्टेब्लिशमेंट पे तनकीद नहीं करेंगे। लिहाजा एस्टेब्लिशमेंट की जो जमात है जमात इस्लामी, तो जमात इस्लामी ने एस्टेब्लिशमेंट पे बिल्कुल तनकीद नहीं की और हुकूमत पे हल्की फुल्की तनकीद की है, अपोजिशन पे भी तनकीद करके बैलेंस किया है। और एक अच्छा प्रोग्राम था पूरे पाकिस्तान से, वो अपने कारकुनों को लेकर आए और लाकर उन्होंने इस्लामाबाद में एक अच्छा शो किया। लेकिन जो उन्होंने कहा था कि अमरीकी सफारत खाने की तरफ जाएंगे, मार्च करेंगे, एहतजाज करेंगे, वो उन्होंने नहीं किया। अच्छा, एक और चीज़ से भी मना किया गया था, गालिबन उस पर उन्होंने बात ही नहीं की, लेकिन ये मामला सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब ने बड़े ज़ोरदार तरीके से उठाया और ये जमात इस्लामी के सेनेटर रहे। अब उन्होंने ये बताया कि ये जो साजिश है जिसके बारे में बात हो रही है, इस पर अब उन्होंने अपनी तहकीकात पेश की हैं कि जो अमेरिकन ज्यूश कांग्रेस ने जो शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान की गवर्नमेंट का या पाकिस्तान की रियासत का, इस हवाले से कि उनकी मदद की गई है उस करारदाद में, जो करारदाद अक़वाम मुत्तहिदा में पेश की गई है। अब इस पर यह प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, या दूसरी तरफ का मौक़िफ़ ये था कि ये ना, ये तो पाकिस्तान के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा है, एक साजिश के तहत जो अमेरिकन ज्यूश कांग्रेस है वो जानबूझ के इस तरह की बात कर रही है कि पाकिस्तान मशकूक हो जाए या पाकिस्तान की आवाम की नज़रों में पाकिस्तान की रियासत और हुकूमत जो है वो मशकूक हो जाए। लेकिन इसमें कुछ हक़ाइक़ सामने रखे हैं ट्वीट में सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब ने कि अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ कौंसल में शहबाज हुकूमत ने इसराइली मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कैसे किया, सबूत हाजिर हैं, तफसीलात हाजिर हैं। ये बड़ा तफसीली एक इन्होंने पूरा आर्टिकल लिखा है, सोशल मीडिया पे इन्होंने इसको पोस्ट किया है और वो उसमें बताते हैं कि ये दो मुसव्वदे हैं करारदाद के। जैसा कि आपको याद है, आईनी तरमीम के भी दो मुसव्वदे थे, एक दिखा रहे थे अपोजिशन को और दूसरा मंजूर करवा रहे थे। इसी तरह जो है बलूचिस्तान के अंदर भी दो मुसव्वदे थे, उन्हें बताया कि जनाब आपकी तनख्वाहें बढ़ने वाली हैं, ये बिल पास करवा दें, उधर मादनियात का बिल पास करवा दिया। तो ये ऐसे दाव लगाते हैं। अब पता चल रहा है कि जो खैबर पख्तूनख्वा का मादनियात का बिल है उसके भी दो मुसव्वदे बनाए जा रहे हैं। एक इमरान खान साहब को ब्रीफ किया जाएगा, दूसरा पास करवाया जाएगा, लेकिन ये इतना आसान रहेगा नहीं, उस पर भी बड़ी डिस्कशन होनी है। अच्छा जी, उन्होंने ये बताया कि एक एक पॉइंट करके उन्होंने कहा दो मुसव्वदे हैं और दोनों को उन्होंने देखने के बाद सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब ने यह दावा किया कि दोनों में फ़र्क है और ये जो कुछ भी हुआ पाकिस्तान को उन्होंने साबित किया कि जी पाकिस्तान की गवर्नमेंट इसमें इन्वॉल्व है, पाकिस्तान के पास ये नुमाइंदगी मौजूद थी और पाकिस्तान ने जहाँ इसराइल की मजम्मत की वहाँ पाकिस्तान ने हमास की मजम्मत भी की। और उन्होंने ये भी कहा कि ये गैर ज़रूरी था, हमास की मजम्मत ना भी करते तो कोई मसला नहीं था। और फ़लस्तीनी मज़ामती ग्रुप्स को भी तनकीद का निशाना बनाया गया, जो नहीं करना चाहिए था, क्योंकि सेनेटर मुश्ताक साहब ये कहते हैं कि कोई ऐसा ज़ाब्ता मौजूद नहीं है करारदादों के लिए कि आपको दोनों फ्रीकैन पे तनकीद करनी हो। जो लोग आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, इंसाफ के लिए लड़ रहे हैं, उनको आप बराबर खड़ा नहीं कर सकते उन लोगों के जो लोग जुल्म कर रहे हैं या जो लोग जबर कर रहे हैं। ये सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब ने कहा और इसकी तफसीलात उन्होंने सामने रखी हैं, लेकिन इस पर जमात इस्लामी ने कोई बात नहीं की, कोई बात नहीं की उन्होंने। यानी ये एक ऐसा शो था जिसकी इजाज़त दी गई, अच्छे बच्चों की तरह शो किया गया। अब अगर पाकिस्तान तरीके इंसाफ को इजाज़त दें तो वो सारा इस्लामाबाद ही भर देंगे, वो सिर्फ अनाउंस करेंगे और 48 घंटे के अंदर पूरा का पूरा इस्लामाबाद भर देंगे। लाहौर में वो जलसा अनाउंस करेंगे और 48 घंटे के अंदर पूरा का पूरा मीनार पाकिस्तान और आसपास के सारे इलाके भर देंगे। तहरीक इंसाफ के पास ये ताकत है, लेकिन रियासत उन्हें इजाज़त नहीं देती और कानून का डंडा इस्तेमाल करती है। और तहरीक इंसाफ के लोगों ने कहा कि हम कानून को हाथ में नहीं लेते। नाज़रीन, पाकिस्तान में जो मुत्तहिदा अरब अमारात के डिप्टी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए हैं। चंद दिन पहले इनकी एक मुलाकात हुई इसराइली हम मनसब के साथ, यानी वहाँ पे इसराइली वज़ीर ख़ारजा आए थे और उनके साथ इनकी मुलाकात हुई है अरब अमारात की गवर्नमेंट की, और उसके बाद उनकी पाकिस्तान में आमद हुई है। तो इन सारी चीज़ों को आप इकट्ठा करें और आप ये देखें कि इसराइल के बारे में पाकिस्तान की बदली पॉलिसी, यानी पाकिस्तान में आप इसराइल के खिलाफ एहतजाज नहीं कर सकते। एक वफद इसराइल में जाता है पाकिस्तान में, उसके बारे में कोई इंक्वायरी नहीं होती।
پاکستان میں آپ اسرائیل کے حوالے سے جیسے ماضی میں چیزیں ہوتی تھیں ویسے نہیں ہو رہی. تو ان ساری چیزوں کو اگر آپ اکٹھا کر کے دیکھیں اور پھر جو امریکن جیوش کونسل ہے، کانگریس ہے، ان کا شکریہ آپ اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی ہے اسرائیل کو لے کر وہ ویسی نہیں ہے جیسی ماضی میں ہوا کرتی تھی. لیکن ابھی تک اس کو اناؤنس نہیں کیا گیا، اس کا اعلان نہیں کیا، لیکن پالیسی تبدیل ہو گئی ہے. ناظرین، صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے بھی آرمی چیف کے بیان کو آڑے ہاتھوں لیا ہے. اب صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے کیا کہا، یہ ذرا آپ ان کا بیان سن لیں، بڑا انٹرسٹنگ ہے. انہوں نے کہا میں جو بات کہہ رہا ہوں مکمل تحقیق کے ساتھ کہہ رہا ہوں، یعنی میرے تحقیق والی شرط ہے انہوں نے مکمل کی، اور فارورڈڈ ایز ریسیوڈ نہیں کر رہا، تحقیق کر کے کہہ رہا ہوں کہ دنیا کی واحد اسلامی ایٹمی طاقت، سب سے بڑی اسلامی فوج اور جدید ترین اسلحے کے باوجود آج تک 1500 دہشت گرد نہیں پکڑے گئے. یہ جناب صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے خطاب کیا. تو انہوں نے یہ کیوں کہا؟ معاملہ یہ ہے کہ آرمی چیف نے کلیم کیا کہ صرف 1500 دہشت گرد. یہ تقریر جو آرمی چیف کی ہے نا، یہ گلے میں پھنس گئی ہے. انڈیا نے اس پہ بڑی تنقید کی ہے، اور آرمی چیف کے لیول کے اوپر ایسی تقریر نہیں ہونی چاہیے تھی جس میں اس لیول پہ جا کے بات چیت کی جاتی. دنیا بہت آگے نکل گئی ہے، دنیا امن کی طرف جا رہی ہے، دنیا جا رہی ہے انٹرفیتھ ہارمنی کی طرف جا رہی ہے. دنیا کے اندر کانسیپٹ تبدیل ہو رہے ہیں، لوگ کاروبار کرنا چاہتے ہیں، ترقی کرنا چاہتے ہیں، ٹیکنالوجی ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس چل رہی ہے، اور ہم پچھلی صدی کی ان چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں جن پہ اسٹیبلشمنٹ کبھی پاکستان میں رول کیا کرتی تھی. تو جو چیزیں وہ بہت پرانی استعمال کی تو کام ہوا نہیں، اس طریقے سے نہیں ہوا جیسے ماضی میں کیا جاتا تھا. تو اب آرمی چیف کا وہ جو اسٹیٹمنٹ ہے، اس میں یہ آپ نے سنا صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے کیا کہا. ذرا سنیں آپ علامہ نور الحق قادری صاحب کیا کہہ رہے ہیں ریاست مدینہ اور ریاست طیبہ کے بارے میں. یعنی یہ جو کانسیپٹ ہے، عمران خان صاحب نے یہ استعمال کیا تھا لفظ ریاست مدینہ کا، اور اس کے بعد بہت زیادہ یہ لفظ استعمال کیا گیا پاکستان میں. تو نور الحق قادری صاحب جو عمران خان صاحب کے وزیر بھی تھے مذہبی امور کے، انہوں نے فرمایا کہ تاریخ، سیرت، سنی شیعہ اہل حدیث جس مکتب فکر کی کتاب اٹھائیں 3 معاہدوں کا ذکر کریں گے: میثاق مدینہ، مواخات مدینہ، وثیقہ مدینہ. اور یہ سارے مدینہ منورہ کے الفاظ تھے. ریاست مدینہ کی بنیاد عدل، رحم اور شفقت پر ہے. آج کل یہ بحث چھیڑی جا رہی ہے کہ ریاست طیبہ ہے یا ریاست مدینہ ہے. خدا کے لیے اس دلکش تصور کو جو عمران خان نے دوبارہ سے زندہ کیا ہے اور ہمارے دلوں اور روحوں کو چھیڑا ہے، اسے مشکوک نہ کریں. لیکن آرمی چیف ریاست مدینہ بھی اگر کہہ دیتے تو ایک احساس کمتری ہے پاکستان میں کہ عمران خان جو لفظ استعمال کرے گا وہ ہم نے نہیں کرنے. یعنی کئی لوگ ایسے ہی چھیڑنے کے لیے نا ایاک نعبدو و ایاک نستعین جو ہے اس کو ٹویٹ کر دیتے ہیں. تو مجھے 1-2 لوگوں نے بتایا کہ جی ہمیں یہ کہا گیا کہ آپ یہ کیوں ٹویٹ کریں؟ قرآن پاک کی آیت ہے. کیونکہ اس آیت سے عمران خان صاحب اپنی تقریر کا آغاز کرتے ہیں، تو اس کے اوپر بھی جو ہے وہ بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں، یا اس آیت کو ٹویٹ کرنے کے اوپر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ عمران خان کی نہیں. وہ آیت بھائی 1400 سال سے ہے، اور یہ ایاک نعبدو و ایاک نستعین، اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تجھ سے مدد مانگتے ہیں، اس میں کیا برائی ہو سکتی ہے خدا نخواستہ؟ یہ تو آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں نا. تو بغض ایسی جگہ پہ لے گیا اس ریاست کو، اس ریاست کے لوگوں کو یا بڑے فیصلہ سازوں کو کہ انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ عمران خان بننا بھی چاہتے ہیں، عمران خان کی نقل بھی کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ عمران خان والے الفاظ ادا کرتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں. یعنی عمران خان کو مارنے میں ان کی آدھی نوکریاں اور آدھی زندگیاں گزر گئی ہیں، اور وہ ان سے نہیں مارا گیا. جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے. اب باقی ان کی آدھی زندگیاں اور باقی کی نوکریاں اس چکر میں گزر جائیں گی کہ یہ عمران خان بن جائیں. یہ سارے بننا عمران خان چاہتے ہیں، لیکن نفرت بھی عمران خان سے کرتے ہیں، اس کے بغض میں بھی مبتلا ہے. تو نور الحق قادری صاحب کا اسٹیٹمنٹ میں نے آپ کو بتایا. عمر ایوب صاحب نے ایک انکشاف کیا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ دریائے سندھ میں نہریں نکالنے کے حوالے سے ایک قرارداد جمع کروائی قومی اسمبلی میں، اور اسے قومی اسمبلی کے ریکارڈ سے غائب کر دیا گیا. کاٹلنگ ڈرون حملہ کے خلاف جنید اکبر نے تقریر کی، اس تقریر کو ہی قومی اسمبلی کے ریکارڈ سے ڈیلیٹ کروا دیا گیا. یاجوج ماجوج نے قومی اسمبلی میں گھس کر پارلیمنٹیرینز کو اٹھا لیا، لیکن اسپیکر قومی اسمبلی نے کوئی کارروائی نہیں کی. دیکھیں قرارداد غائب کروا دی گئی، اور وہ بھی وہ جس پہ حکومتی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی بھی اب سیاست کرنے پہ مجبور ہے. دیکھیں حقیقت تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی قیادت نے سندھ کا پانی SIFC کو دے دیا کہ جس سندھ کے کسان کی خیر ہے آپ اس کو چھوڑیں، SIFC اپنی کھیتی باڑی کرے وہاں پہ چولستان میں، ریگستان میں، تو آپ کریں، سندھ کے کسانوں کو آپ چھوڑیں، ان کا اللہ مالک ہے، آ جائے گا پانی. تو زرداری صاحب نے یہ آرڈر دے دیا اور سودا کر لیا پانی کا. لیکن اب پوری کی پوری پیپلز پارٹی جب PTI نے یہ معاملہ کھولا سندھ کے عوام کے سامنے، ابھی وہاں پہ احتجاج چل رہا ہے، 60 سے زیادہ مقامات پہ احتجاج چل رہا ہے، مختلف پارٹیاں احتجاج کر رہی ہیں. پیپلز پارٹی ان کو روک بھی نہیں سکتی، اسی پہ انہوں نے ساری زندگی سیاست کی ہے، اور اب پیپلز پارٹی بہت بری طرح پھنس گئی ہے، بہت بری طرح پھنس گئی ہے. تو عمر ایوب صاحب نے انکشاف کیا کہ جناب یہ تو کاٹلنگ ڈرون حملے والی تقریر ہو یا نہریں نکالنے کے حوالے سے قرارداد ہو، انہیں غائب کر دیا گیا ہے قومی اسمبلی کے ریکارڈ میں سے. یہ ویسے بڑی تشویشناک اور حیران کن بات ہے جو ہوئی ہے. ناظرین، محمود خان اچکزئی صاحب نے کچھ سٹیٹمنٹس دیے ہیں اور کچھ مطالبات کیے ہیں. ایک انہوں نے کہا جی حوالدار اسپیکر، یہ وہ ایاز صادق صاحب کو کہہ رہے ہیں، ساری برائیوں کی جڑ ہے،
لیفٹیننٹ جنرل شہباز خان اور حولدار اسپیکر ہمارے مالک بنے بیٹھے ہیں، یہ ہماری کمزوری ہے، اگر ہمیں لڑنا ہے تو اس حولدار اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانا ہوگی۔ دیکھیں لیفٹیننٹ جنرل کہہ کے شہباز شریف کو بڑی زیادتی کی، عمران خان صاحب نے ان کا نام اردلی رکھا ہے، اردلی، تو آپ ڈائریکٹ ان کو لیفٹیننٹ جنرل پہ لے گئے، میرا نہیں خیال کہ اتنا بڑا عہدہ ان کے پاس ہے، وہ تو کرنل بھی آ جائے تو اس کو بھی اٹھ کے سلام کرتے ہوں گے۔ شہباز شریف کے بارے میں مجھے ایک صاحب بتا رہے تھے کہ جب آرمی چیف نکلتے ہیں یا کوئی بڑا فوجی افسر نکلتا ہے ان کے دفتر سے تو وہ باہر تک آتے ہیں، دھوپ والی جگہ تک آتے ہیں، گاڑی کے ساتھ بھی تھوڑا سا جاتے ہیں، ایسے سلام کرتے ہیں شہباز شریف صاحب، یعنی انہیں ایسا لگتا ہے کہ اگر یہ کام انہوں نے نہ کیا تو ان کی نوکری پکی نہیں رہے گی۔ اس قدر شہباز شریف صاحب احترام کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں، اس قدر شہباز شریف صاحب مہمانوں کو جو خاص طور پہ یونیفارم میں آتے ہیں ان کو اتنا مرتبہ اور اتنا احترام دیتے ہیں۔ ایک عمران خان تھا، وہ اپنے دفتر میں سے اللہ حافظ کر دیتا تھا، شہباز گل نے کہا کہ کبھی بھی وہ جنرل باجوہ کو چھوڑ دیں، باہر نہیں آئے عمران خان صاحب، بس ٹھیک ہے اللہ حافظ، کام ہو گیا، اگلی میٹنگ۔ لیکن شہباز شریف صاحب نے جو کچھ کیا، ان حرکتوں کی وجہ سے جو ہے نا وہ خرابی پیدا ہو جاتی ہے، لوگوں کے دماغوں میں یہ چیز بیٹھ جاتی ہے کہ ہم ان سے بہتر ہیں۔ اب اچکدی صاحب کہتے ہیں ہم نہ پاگل ہیں نہ دیوانے ہیں، نہ گلگت بلتستان کے لوگ پاگل ہیں، نہ بلوچستان کے، نہ پختونخوا کے، جو وسائل یہاں ہیں ہم سب کے ہیں، نہیں تو کم سے کم ہمارے بچوں کا اتنا حق تو تسلیم کر لیں کہ ہم اس میں حصے دار ہوں۔ پاکستان تب چلے گا، بلوچستان، گلگت بلتستان، پختونخوا، سندھ، پنجاب کی زمینوں میں جو نعمتیں معدنیات ہیں ان پر پہلا حق ان کے عوام کا تسلیم کیا جائے، آئینی ضمانت دی جائے، یہ جناب انہوں نے کہا۔ اور ایک اور مطالبہ بھی محمود خان اچکزئی صاحب نے کیا ہے، انہوں نے کہا کہ کہتے ہیں کہ ہم دہشت گردی کے مخالف ہیں، شہباز خدا کو مانو، خدا سے ڈرو، تم بھی کلمہ پڑھتے ہو، آپ لوگوں نے آرمی کے زور سے، فوجوں کے زور سے، پولیس کے زور سے 25 کروڑ انسانوں کا مینڈیٹ زر اور زور کی بنیاد پر چھینا ہے، پیسے کے زور پر چھینا ہے، جو بکتا ہے وہ زندہ باد، وہ اچھا پاکستانی ہے، اور جو نہیں بکتا وہ غدار ہے۔ یہی ہو رہا ہے آج کل پاکستان میں۔ ابھی دیکھیں انہوں نے ثناء اللہ صاحب نے جو خبر دی ہے وہ خبر ٹھیک ہے نا، میں تصدیق کرتا ہوں اس کی، میری فیملی ہو یا صابر شاکر صاحب کی فیملی ہو، صدیق جان صاحب کی فیملی ہو، سمیع ابراہیم صاحب کی فیملی ہو، اسد توری اور بہت سارے صحافی ہیں، جتنی بھی تنقیدی آوازیں ہیں ان سب کے جتنے بھی بینک اکاؤنٹس ہیں وہ سارے سیل کیے جا رہے ہیں، بند کیے جا رہے ہیں، رشتہ داروں کے سیل کیے جا رہے ہیں، دور دراز کے رشتہ داروں کے بھی سیل کیے جا رہے ہیں۔ یعنی اگر ہم نے کسی کی مدد کرنے کے لیے کسی بچے کی فیس جمع کروائی اور اس کے اکاؤنٹ میں پیسے گئے تو اس کا بھی اکاؤنٹ سیل۔ اگر ہم نے کسی بیوہ کو راشن ڈلوانے کے لیے کسی بندے نے، ہم میں سے کسی نے بھی کوئی پیسہ بھجوایا تو اس کا بھی اکاؤنٹ سیل۔ اسد تور کی بزرگ والدہ ان کے پینشن کے پیسے ہیں، وہ اکاؤنٹ بھی سیل۔ یہ بے شرمی، ڈٹائی اور بدتمیزی تو ہم نے کبھی نہیں دیکھی تھی، لیکن اس معاملے کا مقابلہ کریں گے۔ جتنے بھی عالمی مالیاتی ادارے پاکستان کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں ان کے تک ہم یہ تفصیلات لے کر جائیں گے، ہم یہ تفصیلات جو ہے وہ یورپی یونین اور اقوام متحدہ کو بھی دیں گے، ہم عالمی سطح پہ اس مسئلے کو اٹھائیں گے جہاں تک اٹھا سکیں گے، کیونکہ پاکستان میں تو عدالتیں انصاف دیتی نہیں اور انصاف کا کوئی وہاں پہ امکان بھی نہیں ہے۔ پاکستان میں بھی کیس کریں گے، ایسا نہیں ہے کہ وہاں نہیں کریں گے، پاکستان میں بھی کیس کریں گے ان معاملات کو لے کر، اس پہ ابھی ہم غور و خوض کر رہے ہیں، لیکن آنے والے دنوں میں اس کو عالمی سطح پہ اٹھائیں گے اور ان کا اصل چہرہ دکھائیں گے کہ جو ان پہ تنقید کرتا ہے یہ ان کے ساتھ اس لیول تک جاتے ہیں کہ پاکستان میں بالکل رول آف لا نہیں ہے، یہ ظلم اور زیادتی کی ہر حد کراس کر چکے ہیں۔ ناظرین ایک اور جو خبر ہے وہ فصل کے حوالے سے ہے اور وہ کسانوں کے حوالے سے ہے۔ کسانوں نے دھمکی لگائی ہے کہ ہمیں گندم کا ریٹ دیا جائے ورنہ آئندہ ہم گندم کاشت نہیں کریں گے، بلکہ جو کچھ اس وقت پنجاب حکومت نے کیا ہے، کسان رہنما یہ بتا رہے ہیں ٹی وی چینلز پہ آ کے کہ حکومتی اقدامات اور ڈٹائی کی وجہ سے مزید قیمت کم مل رہی ہے، 200 روپے سے 400 روپے فی من کے حساب سے۔ ناظرین ایک بڑی خبر میں آپ کو دیتا ہوں، اور یہ بڑی خبر جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے مجھے ملی ہے، اور یہ بہت امپورٹنٹ بڑی خبر ہے کیونکہ ان کی ملاقات ہوئی ایک بہت امپورٹنٹ آدمی سے اور اس نے وہ بات بتائی جس پہ ایک پروپیگنڈا پاکستان میں کیا جاتا ہے۔ یہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ جب ڈی جی آئی ایس آئی تھے جنرل عاصم منیر، تو کہا جاتا ہے کہ جناب یہ کوئی لے کر گئے فائلیں عمران خان صاحب کے پاس جن میں عثمان بزدار اور بشرا بی بی کا معاملہ تھا، عمران خان صاحب نے ان کو ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے سے ہٹا دیا، تو یہ وہ بدلہ لے رہے ہیں۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ وہ بدمزگی ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، اگر تو یہ فائلیں تھیں تو آج لے آئے نا، عثمان بزدار کو اٹھا کے جیل میں ڈالیں اور بشرا بی بی کے اوپر ان فائلوں کی بنیاد پہ کیس بنائیں، تو ایسی کوئی فائلیں نہیں ہیں، سب جھوٹ ہے۔ حقیقت کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ایک بہت طاقتور ملک کا ایک بہت اہم آدمی پاکستان آیا تھا جب عمران خان صاحب نئے نئے وزیر اعظم بنے تھے، یہ بہت امپورٹنٹ دورہ تھا اور اس سے پاکستان کو بہت سارے فائدے ہو سکتے تھے۔ وہ شخص اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی جنرل عاصم منیر صاحب سے ملا اور اس ملاقات میں جب بحث ہوئی اور بات چیت ہوئی، اب یہ وہ شخص بتا رہا ہے اوورسیز پاکستانیوں کو، نام میں اس لیے نہیں لے رہا کیونکہ ابھی انہوں نے مجھے منع کیا کہ آپ نے نام نہیں لینا، بندہ بڑا امپورٹنٹ ہے، ملک بھی بہت طاقتور ہے، تو انہوں نے کہا جی وہ پاکستان کو بہت فائدہ دے سکتا تھا۔ ڈی جی آئی ایس آئی کے بعد اس کی ملاقات عمران خان صاحب سے تھی اگلے دن صبح 9 بجے، تو عاصم منیر صاحب سے ملاقات کر رہا تھا اور وہاں پہ اختلاف پیدا ہو گیا چند چیزوں کو لے کر، کیونکہ وہ سویلین سائڈ کے ساتھ زیادہ کام کرنا چاہ رہے تھے اور یہاں پہ جو ہے ایک دباؤ رہتا ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی کام کریں۔ دوسرا جو کچھ نقطہ نظر تھے چیزوں کے بارے میں، خطے کے بارے میں، وہاں پہ ان کا کچھ ملاقات کے اندر تلخی ہو گئی اور اس کے بعد وہ صاحب وہاں سے اٹھ کے چلے گئے۔ تو ڈی جی آئی ایس آئی عاصم منیر صاحب تھے اس وقت، اگلے دن صبح 9 بجے عمران خان صاحب سے ملاقات تھی، تو 7 بجے انہیں فون آیا ان کی اپنی ایمبیسی سے کہ جی آپ کی ملاقات کینسل ہو گئی ہے۔ تو انہوں نے جب پتہ کروایا تو پتہ چل گیا کہ جناب یہ تو کل والی تلخی کا نتیجہ ہے کہ ملاقات کینسل ہو گئی، تو اب میں کیا کروں؟
उन्होंने अपने ताल्लुकात वगैरह लगाए और इमरान खान साहब से शाम को मुलाकात कर ली। उन्होंने हल्की फुल्की ये चीज़ भी सामने रखी, लेकिन वो इमरान खान साहब जो हैं वो जो रेलिवेंट चीज़ें थी उनके ऊपर उनका फोकस रहा। अगले दिन वो साहब गए और जाकर उन्होंने मुलाकात की जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से। बाजवा साहब को उन्होंने बताया कि जनाब आपके DGISI से मेरी मुलाकात हुई और उसमें ये चीज़ें हुई हैं, और अगर ये मामला ऐसे चलेगा तो इसका ये नुकसान होगा। बाजवा साहब जो हैं वो जनरल फैज़ हमीद पे लट्टू थे उस वक्त, और वो जनरल फैज़ हमीद को लेकर आना चाहते थे बतौर DGISI। तो उन्होंने फिर इस मामले को इस्तेमाल करके, और कोई ईरान का कुछ एक मामला था जनरल आसिम मुनीर साहब के हवाले से, इन दो चीज़ों को उन्होंने इस्तेमाल किया और उस वक्त के वज़ीर आज़म को कहा जी कि ज़रूरी है कि DGISI को तब्दील किया जाए, और फिर इस तरह DGISI तब्दील हुए। अब ये एक साइड ऑफ द स्टोरी ये भी है, ये मुझे आज कुछ ओवरसीज पाकिस्तानियों उन्होंने बताया कि जनाब हमें उस इंपॉर्टेंट आदमी ने खुद ये, जिस मुल्क में मैं हूँ यहाँ का नहीं है बहरहाल, उन्होंने कहा वो जो अहम तरीन आदमी है उसने हमें खुद ये बात इसी तरह बताई है कि मैं जब गया, और अगर मैं आपको तफसीलात बताऊंगा तो आप हैरान हो जाएंगे कि हमारे बड़े ओहदों पे ऊपर बैठे हुए लोग कितनी छोटी सोच रखते हैं और कितनी सतही इनकी सोच है। वो आदमी डील करने आया एक मुल्क के साथ और मामला किसी और तरफ चल रहा था। बहरहाल जनरल बाजवा साहब ने इसके अंदर भी अपना फायदा निकाला, जैसा कि कादी फायद के मामले में इमरान खान साहब का तो कोई चक्कर नहीं था। उस वक्त की जो एस्टेब्लिशमेंट थी, जनरल बाजवा, जनरल फैज़, वो उनके ऊपर केस करना चाहते थे। उन्होंने PTI के कंधे पर रख के बंदूक चलाई, केस कर दिया। बाद में खुद मिल गए जाके कादी फायद के साथ, उनके साथ हाथ मिला दिया और कादी फायद को कहा जी ये आपका दुश्मन है, इसको मारो। क्योंकि सियासतदान जो है वो कमज़ोर हदफ होता है हमेशा से। इमरान खान से पहले तक तो यही साबित हुआ है। अब इमरान खान के आने के बाद जो है वो सोच बदल जाए तो अलग बात है। सियासतदान क्योंकि हमेशा कमज़ोर हदफ था तो सारा मलबा उस पर डाल दिया जाता है एंड ऑफ द डे। तो कादी साहब को भी लगा बदला इमरान खान से ले लो, चेक किया किसी और ने। तो इसी तरह जो है वो अब जनरल फैज़ हमीद तो जेल में है, बंद है, कैद है, और इमरान खान साहब भी जेल में बंद है, कैद है। और जनरल बाजवा जो है क्योंकि वो आर्मी चीफ रहे हैं तो उसके बारे में एक SOP है कि आर्मी चीफ को ये कुछ नहीं कहते। ये बात हमें जनरल मुशर्रफ ने भी बताई थी, ये बात मैंने खुद अपने कानों से सुनी है, जनरल बाजवा ने भी की थी कि आर्मी चीफ को नहीं पकड़ सकते, उसके बारे में फ़ौज के कुछ ऐसे उसूल हैं जो कभी नहीं टूटेंगे, ये उन्होंने भी कहा था। बहरहाल नाज़रीन, इस व्लॉग में यहाँ तक के लिए इतना ही। अब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।